اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع اللہ تعالیٰ کے بابرکت نام سے جو کہ بہت مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویکلی ہوروسکوپ لیو، مجھ اسد سنگھ راشی کا یہ ویک کیسا گزرنے والا ہے، ہوروسکوپ پہ بات کریں گے، لیکن کہ اس میں کیسا کیا تبدیلی ہے، کیا اس کی نگیٹیوٹیز ہے، کیا پازیٹیوٹیز ہے، کس طریقے سے اس ویک کو بہتر کر سکتے ہیں، ریمیڈی کے ساتھ اور ڈفرینٹ آئیڈیاز کے ساتھ رہنمائی مکمل میں آپ کو دوں گی۔ لیکن ویڈیو کو جانے سے پہلے، اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ جیسے ہی آپ چینل کو سبسکرائب کریں گے، آپ کو گھنٹی کا نشان نظر آئے گا، اسے پریس کر دیں۔ اس سے فائدہ یہ ہوگا کہ جب بھی میں کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گی تو اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گی اور آپ اسے بآسانی وہیں سے دیکھ سکتے ہیں۔ اس طرح آپ کی ٹائم کی بچت ہو جائے گی اور آپ اس سے بھرپور فائدہ بھی اٹھا سکیں گے۔ بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف۔ لیو بج اسد سنگھ راشی کا یہ ویک کیسا گزرنے والا ہے؟ مرکری جو ہے، جو کہ ریٹروگریشن چل رہی ہے، اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو پورا ویک آپ کا بہت ہی زیادہ اچھا ہے۔ تھوڑا ذہنی جو ہے الجھن کا شکار رہیں گے، کیونکہ مرکری کی ریٹروگریشن چل رہی ہے، وہ تقریباً سبھی سائنس جتنے بھی ہیں سب کے ساتھ اس حوالے سے پرابلمس چل رہی ہیں، اور آپ کے ساتھ بھی اسی حوالے سے ہے، اور اس کے ساتھ جس آپ کے جس گھر کو یہ ٹربل دے رہا ہے اس کے حوالے سے آپ کے تھوڑے سے پرابلمس رہیں گے۔ باقی آپ کے لیے یہ جو ویک ہے کافی اچھا ہے۔ اگر آپ اسٹوڈنٹ کے حوالے سے آپ کو دیکھا جائے تو اسٹڈی میں جو جتنے بھی لیوز ہیں وہ بہت زیادہ جو ہیں فارم میں نظر آ رہے ہیں، بہت زیادہ ایکٹیو نظر آ رہے ہیں، اور کافی یہ اپنے جو ہیں اسٹڈی کی طرف سے کافی سیریس ہیں، اور یہ کافی چھائے رہیں گے تعلیمی شعبے میں۔ جتنے بھی لوگ ہیں تعلیمی شعبہ سے، جتنے بھی لوگوں کا تعلق ہے لیوز کا، سنگھ راشی والوں کا، وہ بہت زیادہ جو ہیں اس میں ایکٹیو نظر آ رہے ہیں، اور اس طرح یہ کافی اپنا نام بھی روشن کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر دیکھا جائے، اگر آپ جہاں پہ پازیٹیو کچھ چیزیں ہیں وہاں کچھ نگیٹیو بھی ہیں۔ اگر آپ نے کسی سے کوئی بات کر رہے ہیں تو بات کرنے سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں اور بولنے سے پہلے، تاکہ آپ کی بات کا کسی کو دکھ نہ پہنچے اور نہ ہی آپ کو کوئی ایسا جواب دے جس کی وجہ سے آپ کی عزت مجروح ہو، عزت نفس مجروح ہو، یا پھر کسی کے سامنے آپ کی انسلٹ ہو جائے۔ تو اس چیز کو دیکھیں ذرا کہ جذباتیات جو ہیں آپ کے، اور جو بات کرنے کا لہجہ ہے، اور جو آپ کی بات ہے اسے آپ سوچ سمجھ کے کریں، اور جو غصہ ہے اس کو آپ تھوڑا کنٹرول رکھیں۔ اسی چیز کو لے کے آگے بڑھتے رہیں گے اگر آپ، تو پھر لوگوں پہ آپ کا بہت زیادہ اچھا امیج پڑنے والا ہے، کافی اچھے مثبت اثرات آپ لوگوں پہ چھوڑیں گے، تاکہ وہ لوگ آپ کے لیے جو ہے وہ اچھی رائے قائم کریں گے، اور یہ تھوڑی کنٹینیوسلی میں رہے گی، اور عزیز و اقارب کے ساتھ آپ کے تعلقات بہت اچھے ہو جائیں گے۔ دوسروں کا کام آپ کریں یا پھر آپ کو کوئی کام کہے گا تو اس سے آپ کافی زیادہ خوش ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کیونکہ آپ اس وقت کافی فارم میں ہیں۔ اسٹوڈنٹ تو اپنی پڑھائی کے حوالے سے، اسٹڈی کے حوالے سے ہیں، لیکن جو لوگ اسٹڈی نہیں کر رہے وہ بھی کافی ان میں جو ہے انرجی لیول ان کا کافی ہائی نظر آ رہا ہے ان دنوں میں۔ فیملی آپ کو سپورٹ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے، آپ کو رشتہ داروں کا، اپنے آپ کے والدین کا جو ہے آپ کو جو ہے کافی تعاون رہے گا اس ویک میں، اور اس کے علاوہ جتنے بھی آپ کے جو کزنس وغیرہ ہیں ان سے بھی آپ کا جو تعلقات ہے وہ بہتر ہی نظر آ رہے ہیں، اور یہ جو آپ کی جو احساسی ذمہ داری آپ میں نظر آ رہی ہے، یہ ہے تو ڈھائی دن کے لیے، لیکن یہ کافی اچھا عرصہ چھوڑے گی، جو کہ جو ایک پلینر تبدیل ہوا ہے وہ صرف ڈھائی دن تک رہے گا، اور اس میں آپ کو یہ کافی اچھا آپ دوسروں پہ اپنا امیج چھوڑیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اگر دیکھا جائے، اور جو رومانوی دنیا ہے وہ بھی ان کی کافی، جو کہ ایک پلینٹ جو ان کے جو خانہ ہے ان کا اولاد کا، اور جو دوسرا، اس میں ان کے لیے کافی زیادہ بہتری ہے۔ رومانوی اگر دیکھا جائے تو بھی ان کے لیے کافی زیادہ اس کے اندر اچھا نظر آ رہا ہے، اور جو لوگ بے اولاد ہیں ان کو بھی اس ویک میں اگر وہ کچھ ایسا ان کو خوشخبری مل سکتی ہے کہ وہ انہوں نے کچھ کنسیو کیا ہے، ایسا انہیں کچھ خوشخبری مل سکتی ہے جو بے اولاد ہیں اور جو اولاد چاہ رہے ہیں، ان کے لیے یہ جو ہے ابھی یہ جو دن ہے یہ بہت اچھا ہے۔ وہ ان کو اگر ایسا کچھ ہے جو بے اولاد ہیں اور وہ چاہتے ہیں، تو ان کو تھوڑا ان دنوں میں تھوڑی سی اگر وہ ایفرٹ کرتے ہیں اپنے علاج معالجے کے حوالے سے، ہر طریقے سے، تو وہ کنسیو کر سکتے ہیں اپنی جو ہے بچہ جو وہ چاہتے ہیں، اولاد چاہتے ہیں، وہ اس ویک میں جو وہ کنسیو کر سکتے ہیں۔ اور ہو سکتا ہے آپ کو اپنی آپ کی جو والدہ ہیں ان سے آپ کو کوئی تھوڑی ڈانٹ سننے کو مل جائے، لیکن آپ ان کی بات کا، اپنی ماں جی کی بات کا برا مت نائیے گا۔ اگر جو بھی ان کی بات ہے اس کو نصیحت سمجھ کے سنیں گے تو آپ کو بالکل برا نہیں لگے گا، اور آپ اپنے جو آپ کا غصہ ہے اور جو آپ کا اس طرح کا جو بحث اور مباحثے والا جو آپ کا بیہیویئر ہے اس کو تھوڑا سا کنٹرول رکھیں گے تو آپ کا یہ بھی کافی اچھا ہو جائے گا۔
ذہنی سکون بھی آپ کو اس ویک میں میسر رہے گا. اور جو اگر آپ کوئی ایسی بات ہے, کوئی ایسا ریلیشن ہے جو اپنی فیملی کو بتانا چاہتے ہیں اس ویک میں, جو ابھی تک چھپایا ہوا تھا آپ نے, تو وہ آپ بتا سکتے ہیں اس ویک. یہ ویک آپ کے لیے کافی اچھا اور مثبت رہے گا اور آپ کے لیے سپورٹیو رہے گا. اور جو ہے یہ آپ اپنے اس ویک کو اس چیز کے لیے اپنا, اگر آپ ابھی تک نہیں کر سکے تھے تو آپ آرام سے اس ویک کو اس چیز کے لیے, آپ اپرچونیٹی آپ کو یہ مل رہی ہے, آپ اس میں اس کو اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. کیونکہ ابھی جو آپ کا جو لو کے حوالے سے جو آپ کا خانہ دیکھا جاتا ہے, اس میں کافی آپ کو بینیفٹ نظر آتا ہے, آپ کو فل سپورٹ آپ کو مل سکتی ہے. اور کوئی اگر ایسا ریلیشن ہے پیار محبت کا لو کا, تو وہ آپ بالکل ڈسکس کریں اور اس کو آپ جو ہے بہتری کی طرف ہی جاتا ہوا دیکھیں گے, اس میں آپ کو کامیابی ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے. اور اگر آپ کہیں سفر وغیرہ کا آپ کا ارادہ ہے, آپ سفر کرنا چاہتے ہیں, تو وہ بھی آپ کر سکتے ہیں. بیرون ملک سفر بھی, ودیشی سفر بھی آپ کے یوگ میں نظر آ رہا ہے, مجھے اس کا یوگ بنتا ہوا نظر آ رہا ہے آپ کی کنڈلی میں, کہ بیرون ملک ودیشی سفر بھی آپ کر سکتے ہیں اور آپ کو فائدہ دے گا. لیکن جانے سے پہلے اگر آپ کو صدقہ وغیرہ کر دیں تو وہ بہت زیادہ آپ کے لیے بینیفیشل ہو جائے گا. صحت کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو آپ کو معدے کا مسئلہ یا گردے وغیرہ کا مسئلہ, یہ جو ہے یہ ہو سکتا ہے. آپ اگر آپ پہلے سے اس کا شکار ہیں تو اس کی کیور کریں, تو ورنہ یہ آپ کو تھوڑا تنگ کرے گا. اور اگر معدے کا پرابلم ہے آپ کو, تو پھر آپ کھانے پینے میں تھوڑی احتیاط کریں گے تو انشاءاللہ تعالی یہ سب ٹھیک ہو جائے گا, معدے کا پرابلم پھر آپ کو نہیں ہوگا. باقی جو گردے کا مسئلہ ہے, تو آپ پانی زیادہ پئیں تو آپ کا وہ پرابلم بھی حل ہو جائے گا. اس سے آپ کی والدہ کی جو صحت ہے وہ بھی اس ویک میں بہتری کی طرف جا رہی ہے. اور جو جادو وغیرہ کے اثرات ہیں وہ تھوڑا آپ کو نظر بد اور جادو اور جو چیزیں ہیں یہ آپ کو اس ویک میں تنگ کریں گی. اس سے آپ کو لازمی چاہیے کہ آپ کوئی کیور کریں یا پھر کوئی ایسا جو ہے کچھ استعمال کریں جس سے آپ ان چیزوں سے بچ سکیں. کیونکہ دشمن جو ہیں بالکل آپ پہ نظر گاڑے ہوئے بیٹھے ہیں, وہ آپ کو پریشان کرنا چاہتے ہیں, آپ کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں, اور آپ پہ کچھ اثرات بھی ہو جائیں گے, حاوی رہیں گے آپ پہ. تو آپ اس چیز کی ضرور کہیں نہ کہیں سے جو ہے وہ کروائیے تاکہ آپ اس چیز سے بچ سکیں. اور اگر ابھی تک آپ کی شادی نہیں ہوئی ہے یا آپ کا کوئی ایسا ریلیشن نہیں ہے, تو اچانک سے آپ کی قسمت میں کچھ ایسا یوگ نظر آ رہا ہے, جو پرپوزل آپ کو مل سکتے ہیں. رومانوی زندگی میں اچانک سے کوئی نیا رشتہ آپ کا بن سکتا ہے, یا آپ کی محبت اگر آپ کرتے ہیں تو اس کی شادی کا یوگ بھی آپ کا نظر آ رہا ہے. آپ اس میں اگر کرنا چاہتے ہیں, آپ کی کنڈلی میں محبت کا یوگ ہے, آپ کو سپورٹ کر رہا ہے, شادی آپ کی پسند کی ہو سکتی ہے, تو اپنی فیملی سے, اپنی ماتا جی سے, اپنے پتا جی سے ضرور آپ اس بارے میں بات کیجیے. آپ کو اس بارے میں ضرور سپورٹ ملے گی اور آپ کا اس کے لیے آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا یہ ویک. اور کیریئر وغیرہ جو ہے آپ کا, اس میں آپ کو کافی اچھے مواقع ملیں گے, شہرت ملے گی آپ کو, اور کافی زیادہ آپ کو اپرچونیٹیز ملیں گی جس کو آپ کو کیش کرنا چاہیے. اور یہ آپ کے لیے جو 7 سال تک آپ کے ساتھ یہ رہے گی, اور آپ 7 سال تک آپ کو کتنے مواقع ملیں گے, کتنی اپرچونیٹیز ملیں گی یہ آپ سوچ سکتے ہیں. اور آپ نے جو اچھی آپ کو اپرچونیٹی ملتی ہے, آپ اس کو فوراً سے کیش کریں اور اس کو آپ اسے فائدہ اٹھائیے. بالکل بھی چیز کو ڈیلے مت کیجیے گا, ضائع مت کیجیے گا. یہ جو ہے پورے 7 سال تک آپ کو اپرچونیٹیز ملتی رہیں گی اچھی سے اچھی, اور آپ شہرت کی بلندیوں پر جا سکتے ہیں. اور اگر آپ اپنے جو مواقع, آپ کو جو اپرچونیٹیز ملیں گی, اگر اس کو آپ اس سے آپ فائدہ اٹھائیں, تو آپ کامیابیوں کی بلندیوں تک جا سکتے ہیں. کیونکہ 7 سال کا عرصہ کوئی تھوڑا ٹائم نہیں ہوتا, اور آپ اس کو اگر اچھے طریقے سے امپلیمنٹ کریں گے, اپنی صلاحیتیں یوز کریں گے, اور جو آپ کو مواقع مل رہے ہیں اس کو آپ ضرور ان سے فائدہ اٹھائیے, تو آپ کامیابی کی بلندی تک جا سکتے ہیں. اور جو نیگیٹیوٹی ہے وہ تو میں آپ کو ویکلی بتاتی رہوں گی کہ جو نیگیٹیوٹیز آ رہی ہیں اس کو آپ کس طریقے سے ریموو کر سکتے ہیں, اس کے اثرات کو کیسے کم کر سکتے ہیں. اور جو جادو ٹونا وغیرہ کے اثرات ہیں اگر آپ چاہتے ہیں, تو وہ بھی میں آپ کو بتا سکتی ہوں. کہ اب اگر ابھی آپ پہ کوئی پریشانی چل رہی ہے, تو وہ آپ مجھے اپنا نام وغیرہ بتائیے گا, میں آپ کو بتا دوں گی. لیکن اگر آپ کسی مستند اور جگہ سے بھی چیک کروانا چاہتے ہیں, تو ضرور کروائیے, کیونکہ آپ پہ بد اثرات اس قسم کے نظر آ رہے ہیں اس ویک میں. تو بجائے کہ آپ کی جو کامیابیاں اس وقت چلنی سٹارٹ ہو گئی ہیں, شروع ہو گئی ہیں, تو آپ ان وجہ سے جو آپ کو ڈسٹرب کریں گے, جو اثرات وغیرہ ہیں یا بد نظر بد جو ہے, تو وہ آپ کو ڈسٹرب کرے, اور آپ کے جو باقی معاملات ہیں, جو کامیابیاں ہیں, وہ آپ کی دھری کی دھری رہ جائیں. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ اپنی زندگی کو اور اپنے مواقع کو ضائع مت کیجیے, کیونکہ زندگی جو ہے روزانہ ایسے اچھے اچھے مواقع نہیں دیتی ہے. کافی عرصہ آپ نے پریشانی میں گزارا ہے, اور اب آپ کے جو 7 سال ہیں یہ بہت اچھے اس حوالے سے آ گئے ہیں کہ آپ اس میں بہت زیادہ ایڈوانٹیجز آپ اس کے لے سکتے ہیں اور آپ کو لینے چاہیے. تو اس لیے کوئی بھی جو آپ کا مسئلہ مسائل ہے, اس کا آپ بہت زیادہ اس پہ آپ غور کریں اور اس کو حل کرنے کی کوشش کریں. اور جو ریمیڈی ہے ویکلی, وہ میں آپ کو بتاتی رہوں گی. جو بھی
आपके साथ कोई ऐसा इसमें जो वीक में जो नेगेटिव जो स्टार जो आपके असर डालेंगे उसके मैं आपको रेमेडी बताती रहूँगी। उसमें आप अस्तगफिरुल्लाह की एक तस्बीह रोज़ाना आपने करनी है, सूरह शम्स आपने रोज़ाना सुबह के वक्त पढ़नी है लाजमी। और अगर आप पढ़ लें या फिर मेरे चैनल पे जो मैंने अपलोड की हुई है सूरह शम्स और सूरह नजम भी की हुई है, आप सूरह शम्स रोज़ाना जो है उसकी तलावत बगौर खामोशी के साथ सुने, और सूरह नजम भी अगर आप सुने रोज़ाना रात को तो वो भी बहुत अच्छा हो जाएगा, या पढ़ लें तलावत करें। और सूरह बकरा की जो आखिरी दो आयात हैं वो आपने 13 मरतबा रोज़ाना पढ़नी है। और स्टोन आपने रूबी पहना है 8 कैरेट का पहन लें, और आपके लिए जो बेहतर जो नंबर रहेगा वो 1 रहेगा या फिर 10। और जो कलर है आपके लिए सफ़ेद है, इतवार का दिन आपके लिए बेहतर है, और इतवार के दिन आप अच्छे कोई भी इकदाम हैं वो कर सकते हैं। और जो है कलर, आप जब कोई ड्रेसिंग करते हैं कुछ भी तो उसमें कुछ कहीं ना कहीं सफ़ेद कलर अगर हो तो आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। उम्मीद करती हूँ नाज़रीन कि जो मैंने आपको जितनी भी इन्फॉर्मेशन दी है ये आपके लिए काफ़ी फ़ायदा मंद रही होगी, आपको उससे काफ़ी रहनुमाई मिलेगी। अगर आपके वालदैन हयात है तो नाज़रीन उनकी खूब खिदमत कीजिए। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन बर वक्त आप तक पहुँच सके और आप उससे भरपूर फ़ायदा उठा सकें। नाज़रीन अपना ख्याल रखिए, अपने प्यारों का ख्याल रखिए, मुझे दुआ में ज़रूर याद रखिए। अगर आपके आसपास कोई ऐसे लोग हैं जिन्हें आपकी ज़रूरत है मौशी तौर पर या फिज़िकली तौर पर, तो उनकी ज़रूर हेल्प करें ताकि अल्लाह ताला भी आपकी मदद फरमाएँ। नाज़रीन अपना ख्याल रखिए, अपने प्यारों का ख्याल रखिए, मुझे दुआ में ज़रूर याद रखिए। मिलते हैं एक नई अच्छी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। आपका हमारा हम सब का अल्लाह ताला हामी व नासिर हो। फ़ी अमान अल्लाह। अल्लाह हाफिज़।